आदाब, सुबह के 7 बजने को हैं। आप देख रहे हैं स्पीड न्यूज। मैं हूं हिना जुबैर। चलिए स्पीड न्यूज की शुरुआत करेंगे जम्मू कश्मीर की अहम खबरों के साथ। हदबंदी कमीशन के मुजव्विजा जम्मू कश्मीर दौरे को लेकर बेशतर सियासी जमातें पुरजोश। जमीनी हकायक का पता लगाने के बाद कमीशन अपने काम में ला सकता है तेजी। चंद तंजीमों को कमीशन के इरादों पर शुकूक व शुबहात। अपनी पार्टी के सदर सैयद अल्ताफ बुखारी का बयान, उनकी जमात हदबंदी कमीशन से मिलेगी, अपना नुक्ता नज़र उनके सामने करेगी पेश। बुखारी ने कहा समाजी और सियासी तंजीमों को भी ऐसा ही करना चाहिए ताकि उनकी राय पर भी गौर व खौस तो किया जा सके। जम्मू में कल रात तेज हवाओं की वजह से बिजली का निजाम हो गया दरहम बरहम। शदीद गर्मी में लोगों को दिक्कतों का सामना। बिजली के अबतर हालात के खिलाफ कांग्रेस कारकुनों का भी एहतजाज। तेज हवाओं की वजह से तरसीली निजाम को पहुंचा काफी नुकसान। मुख्तलिफ इलाकों में लोगों को पूरी रात बिजली के बगैर ही शदीद परेशानी झेलना पड़ी। शदीद गर्मी के इन अय्याम में बिजली की भारी और लगातार कटौती से आम लोग बेहद परेशान। सरकारी अस्पताल और निजी क्लिनिक में टेस्ट के दौरान मुख्तलिफ दिखाई गई खून की मिकदार। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल हंदवाड़ा की लेबोरेटरी पर लोगों ने उठाए सवाल। मरीजा को सिर्फ 3 पॉइंट दिखाया गया था खून की मिकदार। अहले खाना का बयान, खून की मिकदार महज 3 पॉइंट होने से एक शख्स खड़ा भी नहीं हो सकता, मगर मरीजा ठीक ठाक थी। अस्पताल इंतजामिया ने मामले की तफ्तीश की शुरू। राजौरी की चावागर्दान गांव के एक नौजवान की पुरस्रार मौत के खिलाफ अहले खाना का एहतजाज। जिला इंतजामिया की यकीन दहानी के बाद एहतजाज खत्म। वाकुरा गांदरबल ब्लॉक की बड़ी आबादी को बरसों से बेहतर तिब्बी खिदमात के हवाले से मुश्किलात दरपेश। तिब्बी मरकज में अमले और दीगर सहूलियात का फुकदान। अस्पताल की नई इमारत का काम अभी भी अधूरा। डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन्स बारामूला में भर्ती मुहिम। शुमाली कश्मीर के सरहदी इलाकों के नौजवानों का देरीना मुतालबा। हजारों की तादाद में उम्मीदवारों की शिरकत। 10 जुलाई तक चलेगी रैली। रोजगार के मुतलाशी इन नौजवानों ने हुकूमत की काविशों की तारीफ। कहा बेरोजगारी के बड़े बहरान का है सामना। हुकूमत के इक़दाम से उन्हें न सिर्फ मिलेगा रोजगार बल्कि उन्हें मुल्क और कौम की खिदमत का भी बेहतरीन मौका। उड़ी में ज़ालाबारी के नतीजे में बड़े पैमाने पर फसलों और मेवाजात के बागात को नुकसान। अखरोट, नाशपाती, सेब, मकई और सब्जियों की फसलों को बड़ा नुकसान। बारिश और ओलों ने पूरे इलाके में बर्पा किया अपना कहर। किसानों ने मुआवजा देने की है अपील। शुमाली कश्मीर में एनसी के नायब सदर सज्जाद शफी उड़ी का मुतालबा। नुकसानात का फौरी तख्मीना लगाकर मुतासरा काश्तकारों को दिया जाए मुआवजा। बागवानी शोबे की एक टीम ने मुतासरा इलाकों का दौरा करके हालात का लिया जायजा। जिला पुलवामा के हसनवनी इलाके में आबपाशी पंप नाकारा। लोगों को परेशानी। बड़े बाग और मुल्हका देहात में धान के खेतों में खुश्क साली की सूरत हाल। नाला रोमशी पर कायम महकमा आबपाशी का पंप का एक हिस्सा ढह गया। पंप ढह जाने से लिफ्ट इरिगेशन स्कीम एक हफ्ते से नाकारा। इसकी वजह से कई इलाकों में धान की पनीरी को नुकसान। किसानों ने जरूरी इक़दाम की फौरी की अपील। मंडी पुंछ पे चंद रोज कबल दरियाए पलसित में डूब जाने वाली 12 साल बच्ची की लाश कर ली गई बरामद। आसिया नामी बच्ची की लाश जालिया इलाके में दरिया के पानियों से की गई बरामद। पुलिस ने तमाम उमूरी कागजी कार्रवाई करके लाश को लवाहिकीन के किया हवाले। मकामी लोगों, पुलिस, फौज और SDRF की टीम ने लाश को बरामद करने की कार्रवाई में लिया हिस्सा। हांजिन पुलवामा में शहीद होने वाले हवलदार काशीरे बमनाली को फौज ने पेश किया खिराज अकीदत। चिनार कॉर्प्स कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल DP पांडे ने बहादुर सिपाही को पेश किया खिराज। एनकाउंटर के दौरान उन्हें लगी थी गोली। इसके बाद उन्हें फौरी इलाज के लिए 92 बेस अस्पताल किया गया था मुंतकिल, जहां वो जख्मों की ताब न लाकर चल बसे। कर्नाटक के जिला विजयपुरा बागेवाड़ी तहसील के अकल गांव के रहने वाले थे शहीद फौजी। किश्तवाड़ में गैर कानूनी तजावुजात करने वालों के खिलाफ सख्त मुहिम। इंतजामिया ने उठाए सख्त इक़दाम। शहर के अंदर तामीर और तरक्की के काम न होने की लोगों ने की शिकायत।
ہیلتھ اور میڈیکل ایجوکیشن فائنانس کے ڈائریکٹر محمد رفیق کی تدفین آبائی علاقے واقع لورو پلوامہ میں انجام دی گئی تدفین سیاسی سماجی شخصیات کے علاوہ اعلیٰ عہدیداروں کی شرکت اظہار افسوس پنچ شہر میں سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے یتیم بچوں کے لیے چلائے جانے والے بال آشرم میں رسوئی گھر کی مرمت کا کام ادھورا خانسامہ اور آشرم میں مقیم بچوں کو سخت دقتوں کا سامنا گریز میں سیاحت کو فروغ بانڈی پورہ گریز اور تلیل سڑک کی تجدید و مرمت کی مانگ بیت الخلاء کی عدم موجودگی سے سیاحوں کو سخت دقتوں کا سامنا گریز میں سیاحت کو فروغ دینے کے لیے سب ڈویژنل پولیس آفیسر شیخ عادل کی جانب سے گو گریز مہم کی کامیابی پر مقامی آبادی نے کیا خوشی اور تشکر کا اظہار مہم کے کامیاب انعقاد سے ٹورسٹ کی تعداد بڑھی جموں کے معروف طبلہ نواز نیرج ورما نے اپنے فن سے بنائی ہے منفرد پہچان موسیقی کی دنیا میں خاص مقام کیا حاصل کہا سخت محنت لگن اور کچھ سیکھنے کی چاہت سے ہی زندگی میں ملتی ہے کامیابی سری نگر بیمنا کے رکھارت کو شفٹ کیے جانے والے ڈل کے مکینے انتظامیہ سے ناراض وعدے کے باوجود متاثرہ مکینوں کو ابھی تک بنیادی سہولیات تک نہیں فراہم لوگوں کا کہنا بارہا گزارش کے باوجود انہیں مناسب ڈرینیج سسٹم کی نہیں دی گئی سہولت پینے کا پانی رہائشی کالونی کا بن گیا ہے سلگتا مسئلہ علاقے میں 24 گھنٹے پینے کا پانی نہیں رہتا دستیاب ضلع شوپیاں میں گجر بکروال طبقہ جاری رکھے ہوئے ہے اپنی پرانی روایتوں کو آپسی تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے سال میں ایک دن مناتے ہیں بہت خاص تہوار پکائے جاتے ہیں بڑی مقدار میں روایتی کھانے بھی عورتیں لیتی ہیں بڑھ چڑھ کر حصہ جموں کشمیر ہائی کورٹ کے جج جسٹس علی محمد ماگرے نے پہلگام میں ایڈیشنل اسپیشل موبائل مجسٹریٹ کورٹ کا رکھا سنگ بنیاد پرنسپل ڈسٹرکٹ سیشن جج اننت ناگ نصیر احمد ڈار بھی رہے موجود جسٹس علی محمد ماگرے نے اس موقع پر کہا جموں کشمیر میں عدالتوں کے بنیادی ڈھانچے کو مزید مستحکم بنانے کی ضرورت تاکہ مناسب وقت پر انصاف کی رسائی کو مزید بنایا جا سکے ممکن رنبیر باغ گاندربل میں واقع اینیمل ہسبینڈری کے فوزن سیمن اسٹیشن میں کام کر رہے کیجول ملازمین کا احتجاج مظاہرین نے منیمم ویجز ایکٹ لاگو کرنے کی مانگ احتجاجیوں کا کہنا کروڑوں کی آمدنی کے باوجود محکمہ ان کے حق میں منیمم ویجز ایکٹ کے مطابق تنخواہ جاری کرنے میں ناکام انہوں نے کہا احتجاج کے طور پر لائیو اسٹاک کی دیکھ بھال کے بغیر تمام دیگر سرگرمیاں بند کنزر کے ہرد ابورا میں قائم پبلک ہیلتھ سینٹر میں سہولیات کی دستیابی لوگوں کا احتجاج لوگوں کا کہنا اسپتال میں رات کو نہیں ہوتے ڈاکٹر لوگوں نے انتظامیہ سے مداخلت کی اپیل حاوی چکر یافتہ بریگیڈیئر محمد عثمان کو کیا گیا یاد 1947 اور 48 کے فوجی آپریشنز میں مادر وطن کا دفاع کرتے ہوئے تھے شہید اس سلسلے میں جہانگیر نوشیرہ میں پروقار تقریب کا انعقاد ویر ناریوں کو بھی اعزاز سے نوازا گیا انہیں نقد انعام بھی پیش کیے گئے فوج پولیس کے علاوہ دیگر اہم شخصیات کی شرکت ضلع کٹھوعہ میں آتش زدگی کے بعد خانہ بدوش خاندان بےحد پریشان انتظامیہ کی طرف سے مناسب امداد نہ ملنے سے پریشان حال خاندان اور ماں سے محروم بچوں کی مدد کی فوری گزارش بھی پری گرام پدپاون شوپیاں میں نیشنل کانفرنس کا کنونشن سینکڑوں نئے کارکنان این سی میں شامل سابق ایم ایل اے شیخ رفیع نے پارٹی میں نئے ممبروں کا کیا خیر مقدم شوپیاں میں شہد کی پیداوار کی صنعت پر تربیتی سیشن کا خاص اہتمام ماہرین نے منافع بخش سرگرمی کے مختلف پہلوؤں پر ڈالی روشنی کم سرمایہ اور قلیل اخراجات سے کاروبار چلانا ممکن تھی ماہرین کا ماننا ہے کہ شوپیاں ضلع میں شہد کی مکھیوں کی افزائش کے لیے کافی امکانات موجود ہیں محکمے کے افسران پر زور دیا گیا کہ وہ نوجوانوں کو شہد کی مکھیوں کی افزائش کی خاص دیں تربیت اور ترغیب بھی
ضلع پنچ میں آؤٹ ڈور کھیلوں کی اجازت دیے جانے کے ساتھ ہی سرگرمیوں کی شروعات، شہید ڈپٹی ایس پی منجیت سنگھ والی بال کلب کی جانب سے 20 روزہ کیمپ کا انعقاد۔ ضلع بھر کے 35 نئے کھلاڑی کیمپ میں ہو رہے ہیں شامل، چیئرمین محمد طارق خان نے کھیلوں کی شروعات کرائی۔ ڈپٹی ایس پی ہیڈ کوارٹرز نواز احمد نے SOPs کا احترام کرتے ہوئے کھیل کے گر سیکھنے پر دیا زور۔ چیئرمین میونسپل کمیٹی پامپور ملک یعقوب نے قصبے میں چل رہے تعمیراتی کاموں کا لیا جائزہ، درنگبل پامپور میں تعمیر ہو رہی پارک کو جلد مکمل کرنے کی افسران کو ہدایت کی۔ انٹرنیشنل پلاسٹک بیگ فری ڈے کے موقع پر ہائر سیکنڈری اسکول گنج حسیبت سری نگر میں آن لائن تقریب کا انعقاد۔ تقریب میں ماہرین کی شرکت، ماحولیاتی توازن کو برقرار رکھنے پر زور۔ واضون بڈگام کے دیہی علاقے میں مکینوں کو برسوں سے پانی کی شدید قلت کا سامنا، لوگوں نے کہا کئی واٹر اسکیمیں کی گئی لانچ، لیکن ان منصوبوں سے لوگوں کا نہیں ہوا کچھ بھلا، لوگ نالے کا آلودہ پانی استعمال کرنے پر مجبور۔ پٹن کے نولری سے لالپورہ تک رابطہ سڑک انتہائی خستہ حالی کا شکار، سڑک پر میگڈم بچھانے کی متعلقہ محکمے سے کی گئی اپیل۔ نولری سے لالپورہ تک سڑک پر میگڈم بچھانے کی اپیل، لوگوں نے متعلقہ محکمے کے خلاف کیا احتجاج۔ ضلع رامبن کے علاوہ چندرکوٹ سے سامنی سڑک رابطے پر گزشتہ ایک دہائی سے نہیں ہوا کوئی کام، لوگوں کو مشکلات کا سامنا، ضلع انتظامیہ سے سڑک کی تعمیر کا کام مکمل کرنے کی اپیل۔ اور ضلع کٹھوعہ کے ختلی میں ڈھول کھاڑ پر پل اور سڑک کا تعمیراتی ادھورا کام، سال 2015 میں JKPCC نے پل اور سڑک بنانے کا کام کیا تھا شروع، مقامی آبادی نے ادھورے کام کو جلد مکمل کرنے کی اپیل۔ اور اب کچھ نیشنل یعنی قومی خبریں بھی۔ آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے مرکزی حکومت بنائے خاص قانون، سپریم کورٹ میں داخل کی گئی اس سلسلے میں عرضی، BJP لیڈر اشونی اپادھیائے نے داخل کی ہے عرضی، آبادی میں اضافے کو بتایا بڑھتے مسائل کی وجہ۔ اروناچل پردیش، میگھالیہ، ناگالینڈ اور میزورم کے ساتھ آسام کی سرحد تنازع کا معاملہ، آسام کے CM ہیمنت بسوا سرما کا بیان، آسام اور میزورم کے چیف سیکرٹریز 9 جولائی کو دہلی میں کریں گے خاص ملاقات۔ پشکر سنگھ دھامی ہوں گے اتراکھنڈ کے نئے CM، BJP لیجسلیچر پارٹی کی میٹنگ میں اہم فیصلہ، کھٹیما حلقے سے رکن اسمبلی ہیں پشکر سنگھ دھامی۔ پشکر سنگھ دھامی آج شام 5 بجے وزیر اعلیٰ عہدے کا لیں گے حلف، پارٹی کے کئی اہم لیڈران کی حلف برداری تقریب میں شامل ہونے کی امید۔ رافیل معاہدہ ایک بار پھر سرخیوں میں، فرانس میں رافیل ڈیل کی عدالتی جانچ پر سرجیوالا نے مودی سرکار کو گھیرا، کہا اب اس کا سچ آئے گا سامنے۔ رواں 15 دنوں تک بند رہیں گے بینک، ریاستی سطح کی چھٹیاں، خاص تہواروں کے موقع پر 9 دنوں تک رہیں گے بینک بند، ہفتہ واری چھٹیوں کے سلسلے میں 6 دنوں تک بینک بند، RBI نے چھٹیوں کی لسٹ بھی کر دی ہے جاری۔ مسٹر پرفیکشنسٹ یعنی عامر خان اور کرن راؤ نے طلاق کا کیا اعلان، 15 سال کی رفاقت کے بعد علیحدگی کا لیا فیصلہ، عامر خان اور کرن راؤ نے جاری کیا مشترکہ اعلامیہ، فرزند یعنی بیٹے آزاد کی مشترکہ طور پر پرورش کرنے کا فیصلہ۔ کوویکسین کورونا سے شدید طور پر متاثرہ افراد کے لیے بے حد مؤثر، کوویکسین کی صحتیابی کی شرح 93.4%، ڈیلٹا ویرینٹ میں بھی 62.2% مؤثر، کوویکسین بنانے والی کمپنی بھارت بایوٹیک کا دعویٰ۔ UP ضلع پنچایت چناؤ میں BJP نے دکھایا دمخم، اتحادی پارٹیوں کے ساتھ مل کر 67 سیٹوں پر درج کی جیت، وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے پارٹی کارکنوں کو دی مبارکباد، کہا 2022 میں BJP کی جیت یقینی۔ پنچایت چناؤ کے نتیجوں کو لے کر اکھلیش یادو کا نشانہ، کہا BJP نے بنایا ہے جمہوریت کا مذاق، پولیس محکمے کا غلط استعمال۔ UP ضلع پنچایت صدر چناؤ پر PM مودی کا بھی ٹویٹ، BJP کی شاندار جیت پر UP کے عوام
کو آشیرواد دیا. ترقی، عوام کی خدمت اور قانون کی بالادستی پر عوام کا آشیرواد ملا. یوپی سرکار اور بی جے پی تنظیم کو دل سے دی مبارکباد. وہیں کانپور میں سماجوادی پارٹی کے کارکنان کا احتجاج. بڑھتی مہنگائی کے خلاف احتجاج. گیس سلنڈر، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں لگاتار اضافے سے عام آدمی کی جیب پر پڑ رہا ہے بوجھ. دہلی میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 1,60,000 کورونا ویکسین کی خوراک. دہلی میں اب آئندہ 2 دنوں کے لیے ہی بچا ہے کورونا ویکسین کا اسٹاک. جامعہ ملیہ اسلامیہ کا میڈیکل کالج کا خواب جلد ہو سکتا ہے شرمندہ تعبیر. ایگزیکٹو کونسل نے 350 بیڈز کی میڈیکل کالج کی تجویز سرکار کو بھیجنے پر لگائی مہر. کورونا گائیڈ لائنز کی اڑ رہی ہیں خوب دھجیاں بھی. دہلی کی 2 معروف مارکیٹ کو کیا گیا بند. پنجابی بستی اور جنتا مارکیٹ کو 6 جولائی تک کیا گیا بند. سب ڈویژنل مجسٹریٹ کا احکام. مہاراشٹر کے پال گھر میں انڈسٹریل علاقے میں دھماکہ. بھارت کیمیکلز نامی فیکٹری میں دھماکہ. زخمی کو اسپتال میں کرایا گیا ایڈمٹ. مزید تفصیلات کا انتظار. عید قرباں یعنی بقرعید کے تہوار اور قربانی کو لے کر حکومت مہاراشٹر کی گائیڈ لائنز کی گئی جاری. بکرا منڈی میں جانوروں کی خرید و فروخت اور اجتماعی نماز پر لگائی گئی پابندی. مسلم طبقے میں مایوسی. ادھر مہاراشٹر کے وزیر اور این سی پی لیڈر نواب ملک کا بیان. مہاراشٹر کی اگاڑی حکومت نئے زرعی قوانین کے خلاف تھی اور ہے. کہا ہماری حکومت زرعی قوانین کے خلاف قرارداد کرے گی منظور. مہاراشٹر کے سابق وزیر انل دیشمکھ کو ای ڈی کا سمن. ای ڈی نے پوچھ تاچھ کے لیے 5 جولائی کو کیا طلب. مبینہ منی لانڈرنگ معاملے میں کیا گیا طلب. اورنگ آباد شہر میں تاریخی دروازوں کی تزئین کاری آخری مرحلے میں. اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے تحت بدل رہا ہے شہر کا چہرہ. مورخین نے دروازوں کی مرمت پر اٹھائے ہیں سوال بھی. وہیں اکولہ میں این سی پی کا احتجاجی دھرنا. پیٹرول اور گیس کی قیمتوں میں اضافے کی مخالفت. کارکنان نے مہاراشٹر کے سابق وزیر داخلہ کے خلاف ای ڈی کی کارروائی کو لے کر بھی بی جے پی کو بنایا نشانہ. مدھیہ پردیش کی مساجد کمیٹی نے مساجد میں زیادہ سے زیادہ ٹیکہ کاری کیمپ لگانے کا کیا اہم فیصلہ. بھوپال سے شروع کی جائے گی مہم. پیر کے روز مساجد کمیٹی کی ہوگی اہم میٹنگ. کورونا سے جنگ کے خلاف شیوراج چوہان کی اندور میں کرائسس مینجمنٹ کمیٹی کے ساتھ اہم میٹنگ. دھنیہ واد اندور میں منی ممبئی کی جمکت کی تعریف. کہا اندور کو روزگار کا ہب بنانے پر کرنی ہے توجہ. آج سے 4 دنوں کے مالوا دورے پر جیوترادتیہ سندھیا. 7 اضلاع کا کرنے والے ہیں دورہ. پارٹی کارکنوں سے بھی کریں گے ملاقات. جانیں گے ان کے مقامی مسائل بھی. ایم پی کے جبل پور میں بیچ بازار فائرنگ کا ویڈیو وائرل. بے خوف بدماشوں نے ایک شخص کو ماری گولی. پیسے کے لین دین کا معاملہ. گوالیر میں ٹرین سے 60 لاکھ روپے کی لوٹ کا خلاصہ. 3 کانسٹیبل 1 آر پی ایف سپاہی نے واردات کو دیا تھا انجام. پولیس نے 4 سپاہیوں سمیت 5 لوگوں کو اس سلسلے میں کیا ہے گرفتار بھی. راجستھان میں 5 مہینوں سے احتجاج کر رہے پٹواریوں نے ہڑتال ختم کرنے کا کیا اعلان. ہارڈ ڈیوٹی الاؤنس 50% بڑھانے اور سینئر پٹواری کے عہدے پر ہوئی رضامندی. دھولپور میں رفتار کا قہر. ٹریکٹر اور کار میں زبردست ٹکر. 2 لوگوں کی موقع پر موت. ایک کی حالت نازک. بہار سے خبریں. بہار میں 12,000 گریس پاس. ٹی ای ٹی امیدواروں کے ساتھ مذاق. لگاتار تحریک چلانے کے بعد بھی ان کے مسئلے نہیں کیے گئے حل. حکومت جلد کرے فیصلہ. ایم آئی ایم کے ریاستی صدر اختر الایمان کا بیان. کرناٹک سے خبر جہاں 5 جولائی سے عبادت گاہیں کھلیں گی. بنگلورو میں وزیر اعلیٰ بی ایس یڈیورپا کا اعلان. 5 جولائی سے 19 جولائی تک ان لاک کے نئے ضوابط جاری. عبادت گاہیں شاپنگ مالز کھولنے کی بھی اجازت. اور اب رخ کریں گے کچھ اہم انٹرنیشنل نیوز کا. یورو کپ 2020 کے کوارٹر فائنل میں ڈنمارک نے جمہوریہ چیک کو دی شکست. اس جیت کے بعد ڈنمارک کے سیمی فائنل میں انٹری. 2-1 سے جمہوریہ چیک کو دی گئی شکست.
मैच में डेनमार्क ने की करिश्माई शुरुआत। थॉमस डोलान ने महज 5वें मिनट में ही दागा गोल और टीम को 1-0 की अहम बढ़तरी दिलाई। इसके बाद डेनमार्क के कैस्पर ने 42वें मिनट में टीम के लिए दागा दूसरा अहम गोल। लगभग 20 साल बाद सदर जो बाइडेन के ऐलान के मुताबिक अमेरिकी अफवाज का इनखला मुकम्मल होने के करीब। अमेरिकी हुक्काम का दावा, अमेरिका की फौज के एहलकारों की अक्सरियत और साजो सामान का बड़ा हिस्सा निकाला जा सकता है अफगानिस्तान से। रवां साल अप्रैल में ऐलान करदा सितंबर के अवाइल की डेडलाइन से कबल ही अगस्त के अख्ताम तक इनखला का अमल कर लिया जाएगा मुकम्मल। मुबस्सरीन के मुताबिक अफगानिस्तान से बैनुल-अक़वामी अफवाज के इनखला का अमल शुरू होने के बाद तशद्दुद में हुआ है लगातार इजाफा। मसीही बरादरी के मजहबी पेशवा पोप फ्रांसिस का अहम फैसला। करप्शन यानी बदउनवानी में मुलव्विस कार्डिनल समेत 10 अफराद के खिलाफ फर्द जुर्म आयद करने का अहम फैसला। मसीही बरादरी के मुक़द्दस शहर वेटिकन सिटी में मालियाती जराइम में मुलव्विस होने का है इल्जाम। खलीज मेक्सिको के समुद्र में अचानक पानी में से लपकते शोलों को देखकर लोग हैरान। पानी पर आग भड़कने का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। शोले पानी के अंदर से बाहर निकल रहे थे और आतिश फिशा के लावे से मुशाबा। जजीरे नुमा यूकैटन में जुमे की सुबह लगने वाली आग के हवाले से ऑयल कंपनी पेमिकस का बयान। कहा, पानी के नीचे से गुजरती गैस पाइपलाइन में लीकेज की वजह से लगी है ये आग। आग लगने के वाक़े में किसी के जख्मी होने की इत्तला नहीं, तफ्तीश जारी। कनाडा में गर्मी की शदीद लहर बरकरार। एक हफ्ते के दौरान गर्मी से हलाक अफराद की तादाद 800 के पहुंची, जब 800 से ज्यादा हो गई है। माहिरीन ने शदीद गर्मी की लहर की वजह मौसमियाती तब्दीली को दिया करार। ब्रिटिश कोलंबिया में गर्मी की शिद्दत से हो चुकी है सैकड़ों अमवातें। इसके अलावा अमेरिकी रियासत ओरेगन में गर्मी की शिद्दत की वजह से जुमे से अब तक 63, वाशिंगटन में 20 लोगों की मौत हुई। शुमाली शामी सूबे इदलिब में शामी फोर्सेस ने बागियों के इलाके में की शेलिंग। इसके नतीजे में 8 शहरी मारे गए। हलाक होने वालों में खवातीन और बच्चे शामिल। सीज फायर मुआहिदे के बावजूद शामी फोर्सेस की कार्रवाइयों में तेजी। चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने अमेरिका पर की तनकीद। नॉर्थ कोरिया की फौजी धमकी और दबाव डालने पर साधा निशाना। बीजिंग में इंटरनेशनल फोरम से खिताब करते हुए अमेरिका को शुमाली कोरिया के साथ मसाइल को हल करने की दी सलाह। फेसबुक से ट्विटर हुए बैन तो डोनाल्ड ट्रंप की टीम ने लॉन्च किया गेटर ऐप। गूगल प्ले स्टोर और एप्पल ऐप स्टोर पर मुफ्त में डाउनलोड करने के लिए दस्तयाब है गेटर ऐप। ये ऐप काफी हद तक ट्विटर से मुशाबिह। कोरोना के खतरनाक दौर से अभी भी गुजर रही है दुनिया। WHO ने किया एक बार फिर से तशवीश का इजहार। कहा, नए वेरिएंट से बचने के लिए मौसर हिकमत अमली के तहत करना होगा काम। कम टीकाकारी करने वाले मुमालिक के अस्पतालों की हालत काबिल रहम। हिंदुस्तानी क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने घरेलू खिलाड़ियों की तनख्वाह बढ़ाने की रखी है तजवीज़। खिलाड़ियों की एक दिन के मैच की फीस 60,000 रुपए तक करने की तजवीज़। जल्द ही BCCI सदर सौरभ गांगुली और जय शाह ले सकते हैं अहम फैसला। रणजी ट्रॉफी 16 नवंबर से BCCI ने मौजूदा सीजन के लिए घरेलू टूर्नामेंट के शेड्यूल का कर दिया ऐलान। गुज़िश्ता साल कोरोना के सबब इसका नहीं किया जा सका था इनेकाद। और अब मुल्क में कोरोना के हालात जानेंगे। कर्नाटक से खबर है, जहां कोरोना के 2082 नए मामले। एक्टिव मामलों की तादाद 48,116। 24 घंटों में कोरोना के 7,751 मरीज सेहतियाब। केरल में कोरोना के 12,456 नए मामले। 24 घंटों में कोरोना के 12,515 मरीज शिफायाब। इस दौरान कोरोना के 135 मरीज चल बसे। तेलंगाना में कोरोना के 848 नए मामले। 24 घंटों में 1114 कोरोना मरीज सेहतियाब। रियासत में अब तक कोरोना से 3,684 अमवात।
एमपी में कोरोना के नए मरीजों में दर्ज किया गया मामूली इजाफा। 24 घंटों में कोरोना के 49 नए मामले, 12 मरीजों की मौत। रियासत में कोरोना के 490 मरीजों का इलाज जारी। इस तरह महाराष्ट्र में 9,489 अफराद कोरोना से मुतासिर। इस दौरान 153 मरीजों की मौत। गुज़िश्ता रोज रियासत भर में 8,053 अफराद कोविड मुतासिर। मुंबई में कोरोना के 575 नए मरीज। 24 घंटों में कोरोना के 21 मरीजों की मौत। मुंबई में ज़ेर इलाज मरीजों की तादाद 8,297। कोरोना वबा के दौरान बाहमी इमदाद और इन्हिसार का जज्बा मुस्तहकम हुआ है। मुल्क इस वबा से मुत्तहिद होकर मुकाबला कर रहा है। टीकाकारी के ऐलान के बाद हम बेहतर ताउन करें जिससे हम कोरोना को मात देने की जानिब कदम बढ़ा सकें। नेटवर्क 18 इस मुहिम में हर कदम पर आपके साथ रहेगा। जब तक सभी महफूज नहीं तब तक कोई महफूज नहीं होगा। इसी सोच की बुनियाद पर हमारी मुहिम संजीवनी का मकसद ये यकीनी बनाना है कि वैक्सीन पाना सभी हिंदुस्तानियों का हक है।